فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. پیارے بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قیامت کی نشانیاں یا علامات قیامت کا جو یہ سلسلہ چل رہا تھا، پچھلی مجلسوں میں مقدمہ اور قیامت کی چھوٹی نشانیاں یا علامات صغرا کا بیان ہوا تھا. آج کی مجلس سے مہدی سے متعلق ہے. پچھلی مجلس میں ہم نے اس طرف اشارہ کیا تھا کہ بعض علماء نے مہدی کے ظہور کو قیامت کی چھوٹی نشانیاں یعنی علامات صغرا میں شمار کیا ہے، اور بعض علماء نے اسے علامات کبرا میں شمار کیا ہے. لیکن جہاں تک ہم نے سمجھا ہے، اصل میں مہدی کا ظہور یہ علامات صغرا یعنی قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں ہے. لیکن اس کی ایک خاصیت یہ ہے کہ یہ نشانی یعنی ایک امام مجدد عالم عادل حاکم جو حقیقت میں مہدی اور ہدایت یافتہ ہوگا اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی خصوصی رعایت ہوگی، اس کا ظہور یہ قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں ہے. البتہ اس کا ظہور چھوٹی نشانیاں اور یا کہیے بڑی نشانیوں کا پیش خیمہ ہے. اسی لیے میں یہ کہتا ہوں کہ مہدی کا ظہور جو ہے یہ برزخ ہے چھوٹی نشانیوں اور بڑی نشانیوں کے درمیان. قیامت کی وہ بڑی چھوٹی نشانیاں جو گزر چکی ہیں یا گزری اور برابر جاری ہیں یا ابھی آئی نہیں ہیں، ان کے اور قیامت کی جو بڑی نشانیاں ہیں ان دونوں کے درمیان ایک خاص حیثیت رکھنے والی علامت وہ مہدی کا ظہور اسے ہے، جسے آپ برزخ کہہ سکتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ مہدی کے ظہور کے بعد ہی فوراً انہی کے زمانے میں دجال کا خروج ہوگا، عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہوگا، ان کی وفات کے ابھی چند ہی مدت تھوڑی ہی مدت کے بعد یاجوج ماجوج کا خروج ہو جائے گا، واللہ عالم. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ قیامت کی چھوٹی نشانی ہے. البتہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ قیامت کی بڑی نشانیوں کا پیش خیمہ ہے کہ اسی نشانی کے بعد سے قیامت کی بڑی نشانیاں شروع ہو جائیں گی. مہدی کا ظہور قیامت کی بڑی نشانیاں ہے، اس کی دلیل کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد حدیثوں میں آیا ہے کہ قیامت سے پہلے ایک مہدی کا ظہور ہوگا، جس کی صفات کیا ہیں، جس کی تفصیل کیا ہے، وہ آگے آپ کے سامنے آ رہی ہے. چنانچہ مسند احمد میں، صحیح ابن حبان اور مسند ابو یعلیٰ میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تقوم الساعة حتى یملک رجل من اہل بیتی اقنا اجلا یملا الارض عدلا کما ملیت قبلہ ظلما یکون او یملک سبع سنین. قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی، اور ہم نے اس سے پہلے بیان کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جن حدیثوں میں آیا قیامت سے پہلے ہے، قیامت کی نشانی ہے، یا قیامت اس وقت قائم نہیں ہوگی یا آخری زمانے میں یہ چیز ہونے والی ہے، تو اسے علماء قیامت کی نشانیوں میں شمار کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ میرے خاندان کا ایک شخص حاکم بن جائے،
اور کیسا حاکم، بہت سے حاکم بنے ہیں، لیکن اس حاکم کی جو خصوصیت ہے وہ شکل کے طور پر آپ نے بیان فرمایا، اجلا اقنا. اجلا کے معنی ہوتا ہے وہ شخص جو چندلا ہونے کے قریب ہو، یا اس کی پیشانی بہت چوڑی ہو، اور یہ بال جیسے بہت سے سوڈان وغیرہ کے علاقے کے لوگ ہیں کہ ان کی یہ پیشانی ان کے ایک روبو سر کے تک چلی گئی رہتی، یعنی اس کے بعد سے ان کے بال شروع ہوتے ہیں، تو یہی اجلا ہے، یعنی جس کی پیشانی بہت چوڑی ہے یا جس کے سر کے بال جو یہاں پیشانی سے ہیں وہ اور آگے بڑھ چکے ہیں. اقنا، اس کی ناک جو ہے وہ کھڑی ہوگی، سامنے کا یہ جو حصہ ہے وہ پتلا ہوگا، یہاں پر دبی ہوئی نہیں ہوگی بلکہ یہ کھڑی ان کی ناک ہوگی. یملا الارض عدلا، وہ زمین کو عدل اور انصاف سے بھر دے گا، یعنی عدل اور انصاف کا بول بالا ہوگا، ہر طرف سے لوگوں کو ان کا انصاف اور ان کا حق اور دیا جائے گا، اور وہاں انصاف سے کام لیا جائے گا. کما، جس طرح کی ملئت ظلما، اس سے پہلے یعنی ان کی آمد سے پہلے یہ زمین ظلم و جور سے بھر گئی ہوگی، یعنی ساری دنیا میں ظلم کا دور دورہ ہوگا. یملک سبع سنین، اور وہ جو میرے خاندان کا شخص ہوگا وہ 7 سال تک حاکم اور بادشاہ رہے گا. بلکہ یہ علامت کی کس قدر اہمیت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو واضح کرتے ہوئے بڑی تاکیدی انداز بیان فرمایا. چنانچہ سنن ابو داؤد اور مسند احمد میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لو لم یبق من الدنیا الا یوم، اگر دنیا کے ختم ہونے میں ایک دن بھی باقی رہ جائے تو اللہ تبارک و تعالی میں ہم میں سے میرے خاندان سے ایک شخص کو بھیجے گا جو زمین کو عدل و انصاف سے اسی طریقے سے بھر دے گا جس طریقے سے ان کی آمد سے پہلے وہ ظلم و جور سے بھری ہوئی تھی. تو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہدی کے ظہور کو بالکل بڑے تاکیدی انداز بیان فرمایا. ساتھیو، میں اس موضوع کو تھوڑا سا ایک اور انداز سے لینا چاہتا ہوں، جس انداز سے لوگ اس موضوع کو نہیں چھیڑتے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے ابھی چند ہی سال ہوئے تھے کہ اس دنیا میں مہدی کے دعویٰ کرنے والوں کا ظہور ہو چکا ہے، ظہور شروع ہو گیا ہے. اور میں آپ لوگوں سے یہ بات کہہ دوں کہ مہدی کے بارے میں لوگوں کے 3 یا 4 گروپ ہیں، ان میں سے صرف ایک گروپ حق کے اوپر ہے اور باقی سارے باطل پر ہے. ایک گروپ تو وہ ہے جو مہدی کے ظہور کا انکار کرتا ہے، اور مہدی سے متعلق جتنی حدیثیں وارد ہیں ان حدیثوں کو ضعیف اور ناقابل حجت قرار دیتا ہے، حالانکہ مہدی سے متعلق جو حدیثیں ہیں وہ حدیث تواتر کو پہنچتی ہے. بہت سے علماء نے قدیم زمانے ہی سے لے کر کے آج تک اس سے متعلق کتابیں لکھتی رہی ہیں، تالیف کی ہیں. اس سلسلے میں جو سب سے اہم کتاب ہے وہ ڈاکٹر عبدالعلیم بستوی رحمہ اللہ کی، وہ ماجسٹر ایم اے کا، وہ رسالہ ایم اے کا تھیسس ہے ایم اے کی، جو مدینہ جامعہ اسلام مدینہ منورہ سے انہوں نے لیا تھا، اور تمام حدیثوں کو اس سلسلے میں اور آثار جو ہے انہوں نے جمع کیا ہے، اور وہ کتاب فعلاً اہل علم کے لیے پڑھنے کے لائق ہے. اس کے اندر انہوں نے واضح کیا ہے کہ مہدی سے متعلق 32 یا 36 حدیثیں اس سلسلے میں وارد ہیں، جن میں سے بہت سی حدیثوں کے اندر مہدی کا نام صراحت کے ساتھ وارد ہے، اور بہت سے ایک درجن کے قریب ایسی حدیثیں ہیں جن کی سند بالکل صحیح ہے، ان سندوں پر کوئی کلام نہیں کیا جا سکتا. تو علی کل حال، جو گروپ یہ کہتا ہے، چاہے متقدمین میں امام ابن خلدون رحمہ اللہ ہو یا متاخرین میں علامہ رشید رضا اور دوسرے رحمہ اللہ، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی مغفرت فرمائے اور اس غلطی سے تجاوز فرمائے، ان کا نظریہ ہو، یہ بات صحیح نہیں ہے کہ مہدی کا ظہور کوئی چیز ہے ہی نہیں. یقیناً وہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، اور ایسی تاکیدی نشانی ہے، اسی لیے ہم نے آپ کے سامنے اس سے پہلے جو حدیث رکھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا، لو لم یبق من الدنیا الا یوم واحد،
اگر دنیا کے ختم ہونے میں, دنیا کے خاتمے میں صرف ایک دن ہی کیوں نہ باقی رہ جائے, اللہ تبارک و تعالی ہمارے خاندان سے ایک حاکم کو ظاہر کرے گا. گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ظہور کی تاکید بیان فرما رہے ہیں. دوسرا گروپ وہ ہے جو ان میں سے بہت سے لوگ ہیں جو ہر میدان میں ہر زمانے میں مہدویت کا دعویٰ کرتے رہے ہیں اور اپنے اوپر اسے کسی نہ کسی طریقے سے فٹ کرتے رہے ہیں, جس طریقے سے تابعین کے زمانے ہی سے مہدی کے دعوے دار لوگ پیدا ہوئے اور آج تک پیدا ہوتے چلے آئے ہیں, اور بدقسمتی سے ہمارا ہندوستان پاکستان بھی ان چیزوں سے محفوظ نہیں رہ گیا. بہت زمانے سے دعویٰ کرتے آئے ہیں اور آج بھی کچھ لوگ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں, جبکہ ان کے اوپر مہدی سے متعلقہ جو حدیثیں ہیں وہ قطعاً ثابت نہیں آتی. دوسرے وہ لوگ ہیں کچھ جو مہدی سے متعلقہ حدیثوں کو تو قبول کرتے ہیں, البتہ ان کی تاویل کر کے اسے دوسرے لوگوں کے اوپر فٹ کرنا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں اس سے ایک مجدد مراد ہے, نہ یہ کہ اللہ کے رسول کے خاندان کا ہوگا, تو ان کا بھی یہ کہنا غلط ہے. وہ لوگ تمام حدیثوں کی تاویل کرتے ہیں, چاہے وہ 7 سال کا ہو یا بادشاہ رہنے کا ہو یا ان کے نام سے متعلق ہو یا ان کے زمانے میں جو کچھ ہوگا, ان کی تاویلات کرتے ہیں. یہ لوگ بھی سراسر گمراہی پر ہیں. البتہ جو فرقہ اس سلسلے میں حق پر ہے وہ یہ ایمان رکھتا ہے کہ قیامت کی نشانیوں میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نشانی مہدی کا ظہور بھی قرار دیا ہے. وہ مہدی اصلاً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ہوں گے, دجال کا قتل ان کے زمانے ہی میں ہوگا, عیسیٰ ابن مریم کا نزول انہی کے زمانے میں ہوگا. یعنی یہ جو علامتیں پائی جائیں گی, جیسا کہ بہت سی چیزوں سے متعلق حدیث میں آپ کے سامنے حدیثیں آئے گی, تو اس بات کا انکار نہیں کرتے اور نہ ہی ہر کس و ناقص جو مہدویت کا دعویٰ کرے اس کے مہدی ہونے کو قبول کر لیتے ہیں, جس طریقے سے بہت سے گمراہ فرقوں کا طریقہ رہا ہے. اور جب بھی کوئی ایسا شخص دعویٰ کرتا ہے تو اس کی بات کو وہ حدیثوں کے اوپر فٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پر ہندوستان کے مشہور شہر جون پور کے رہنے والے ایک بڑے محدث تھے, حدیث میں جن کی شاید سب سے بڑی کتاب کنز العمال ہے, متقی جون پور, علی المتقی جون پوری رحمہ اللہ. ان کے زمانے میں جون پور کے ایک شخص محمد ابن یوسف نامی نے جب مہدویت کا دعویٰ کیا تو محمد ابن یوسف کے زہد تقویٰ اور ان کے باتوں سے وہ بڑے متاثر تھے, تو شروع میں تو وہ اس سے کچھ متاثر ہوئے, لیکن چونکہ وہ محدث تھے, حدیثوں پر ان کی نظر تھی, لہذا وہ غور کرنے لگے, یہاں تک کہ انہوں نے مکے تک کا سفر کیا اس مسئلے کی تحقیق کے لیے. وہاں بھی جا کر ابن حجر حیتمی رحمہ اللہ وغیرہ سے ملاقات کی اور اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ شخص مہدی نہیں ہے, اور آ کر کے ہندوستان میں عربی میں ایک کتاب لکھی مہدی منتظر کی علامات کے بارے میں اور محمد ابن یوسف کی تردید کی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو اہل حق ہیں, اہل سنت و جماعت ہیں, اہل حدیث علماء, حدیثوں کے پیروکار علماء ہیں, وہ ہر کس و ناقص کے اوپر, ہر کس و ناقص جو مہدویت کا دعویٰ کرے اسے قبول نہیں کرتے, بلکہ ان کا نظریہ وہی ہے جو ہے شاید سفیان ابن عیینہ یا شعبہ ہیں, جبکہ انہوں نے اپنے شاگردوں سے کہا تھا کہ دیکھو مہدی اگر تمہاری گلی میں بھی پہنچ جائے اور دیکھو کہ لوگوں کا ان کے اوپر اجماع نہیں ہے, یعنی سارے لوگ ان کی مہدویت کو قبول نہیں کرتے ہیں, تو اس وقت تک تم انہیں مہدی نہ ماننا. تو خیر ساتھیوں, بات لمبی نہ ہو, میں آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا تفصیل کے لیے کہ مہدی کے ظہور کے وقت اس دنیا کے حالات کیا ہوں گے, ان پر اگر ایک نظر ڈال لی جائے
تو مہدی سے متعلق فیصلہ کرنا آسان ہوگا. یہ چیزیں ہم نے کہیں سے پڑھی نہیں ہے, ہو سکتا ہے بات اس لیے واضح کر دے رہا ہوں, ہو سکتا ہے کہ میری غلطی ہو اس میں, میں ان باتوں میں غلطی پر ہوں, لیکن ہم نے جو کچھ سمجھا ہے مہدی سے متعلق مطالعہ کے بعد اور بہت کچھ پڑھنے کے بعد, جو کتاب بھی مجھے ملی اس سلسلے میں پڑھنا چاہا, تو پڑھنے کے بعد جو جس نتیجے پر میں پہنچا ہوں کہ مہدی سے پہلے اس دنیا کے حالات کچھ اس طریقے سے ہوں گے. پہلی صورت, پہلی حالت یہ ہوگی کہ فتنوں کی کثرت ہوگی, عام لوگوں کے نزدیک حق و باطل کی تمیز ختم ہو چکی ہوگی, یعنی چاروں طرف سے فتنے, دینی طور پر فتنے, سیاسی طور پر فتنے, سماجی طور پر فتنے, معاشرتی اور اجتماعی طور پر فتنے, مالی اور اقتصادی طور پر فتنے اس طریقے سے مسلمانوں کو گھیر لیں گے کہ حق اور باطل کی اس وقت تمیز ختم ہو جائے گی. اس سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث ہے جو سنن ابو داؤد میں, مستدرک حاکم میں اور مسند احمد وغیرہ میں حضرت عبداللہ ابن عمر یا بعد میں حضرت عبداللہ ابن عمر کا ذکر ہے, ان سے مروی ہے کہ اللہ وہ بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک بار بیٹھے ہوئے تھے, تو آپ نے ہمارے سامنے فتنوں کا ذکر کیا اور فتنوں کا ذکر بڑی کثرت سے کیا, فتنوں کا ذکر کیا اور فتنوں کا ذکر بڑی کثرت سے کیا, یہاں تک کہ آپ نے فتنۃ الاحلاس کا ذکر فرمایا. احلاس جمع ہے حلس کی, جس کے معنی چٹائی کے ہوتا ہے, یعنی جس طریقے سے انسان چٹائی پر بیٹھتا ہے تو چٹائی اس کے جسم سے چمٹ جاتی ہے, یا چٹائی جس طریقے سے زمین سے بالکل لگی اور چمٹی رہا کرتی ہے, ایسے وہ فتنہ ماحول پر چھا جائے گا. جس طریقے سے کوئی چٹائی پر بیٹھنے والا اپنے جسم کو چٹائی سے نہیں بچا سکتا ہے, ایسے ہی اس زمانے میں رہنے والا کوئی آدمی اپنے آپ کو ان فتنوں سے بچا نہیں پائے گا. تو آپ صرف بیان فرمایا یہاں تک کہ آپ نے, صحابہ نے جب سنا آپ کی زبان سے کہ فتنہ احلاس ہوگا, تو صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فتنہ احلاس کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہے یا فتنہ تو حربن و حربن, یہ خوریزی کا اور بھاگ دوڑ کا فتنہ ہوگا. بھاگ دوڑ کا یعنی لوگ ایک دوسرے سے نفرت کریں گے, ایک دوسرے سے بھاگیں گے, حق کا ساتھ نہیں دیں گے, اور حرب یعنی خوریزی کا فتنہ ہوگا, گویا اس موقع پر سخت خوریزی ہوگی, آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف ہوگا, آپس میں ایک دوسرے سے نفرت ہوگی. پھر آپ نے بیان فرمایا اس کے فوراً بعد ہی فتنۃ السرا ظاہر ہوگا, ایک ایسا فتنہ جو خوشحالی کا, جس سے لوگ خوش ہو جائیں گے, لیکن وہ اس لائق نہیں ہوگا کہ اس سے خوش ہو جائے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ تھوڑا سا جو موقع ہوگا خوش ہونے کا, وہ ایک بہت بڑے فتنے کا پیش خیمہ ہوگا. تو چنانچہ آپ نے بیان فرمایا کہ اس کے بعد فتنے سرا ہوگا, دخلها من تحت قدم رجل من اہل بیتی, اس فتنے کی جو ابتدا ہوگی, اس فتنے کا کی شروعات جس شخص سے ہوگی, وہ میرے ہی خاندان کا ایک شخص ہوگا. وہ یہ سمجھتا ہوگا کہ میں اللہ کے رسول کے خاندان سے ہوں, لیکن وہ مجھ سے نہیں ہوگا, میرے خاندان سے نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اصل میرے خاندان کے حقدار ہونے والے وہ ہے, انما اولیائی المتقون, وہ لوگ ہیں جو متقی اور پرہیزگار ہیں. یعنی اگرچہ وہ نسب کے لحاظ سے میرے خاندان سے ہوگا, لیکن میرے خاندان کے ہونے کا وہ حقدار نہ ہوگا. پھر اس کے بعد, اس فتنے کے بعد, لوگ ایک ایسے شخص کو اپنا حاکم مانیں گے, اسے اپنا قائد مانیں گے, جس کی مثال ہوگی کہ کورکن علی ضلع, جس طریقے سے پہلو کو یہ کوک ہوتی ہے اس کے اوپر رکھ دیا جائے, یعنی گویا اس سے اشارہ یہ ہے کہ وہ شخص نہایت ہی غیر مناسب ہوگا. اس لیے جس طریقے سے پسلیاں جو ہوتی ہے وہ کولہے پر نہیں رکھی جا سکتی, وہ اس سے اوپر رہتی ہیں, ایسے ہی وہ حکومت کا حقدار نہیں ہوگا, یا یہ کہہ لیجئے کہ اس کے اندر حکومت کرنے کی صلاحیت نہیں ہوگی. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ اس کے فوراً بعد ایک فتنہ ظاہر ہوگا جو فتنہ دہیمہ کہلائے گا, اندھا فتنہ. اندھے فتنے سے مراد یہ ہے کہ گویا
وہ اس طریقے سے خطرناک فتنہ ہوگا کہ حق اور باطل کی تمیز وہاں پر نہیں پائی جائے گی۔ لوگ حق کو باطل سمجھیں گے، باطل کو حق سمجھیں گے، امانت دار جو ہے اسے جھوٹا سمجھیں گے، جو جھوٹا ہے اسے امانت دار تسلیم کریں گے، یعنی یہ صورت حال ہوگی۔ تو آپ نے بیان فرمایا پھر اندھا فتنہ پیدا ہوگا جو اس امت کے کسی بھی شخص کو بغیر تھپڑ مارے نہیں چھوڑے گا، یعنی گویا ہر شخص کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ اور یہ فتنہ ایسا معمولی نہیں ہوگا کہ تھوڑی دیر کے لیے، تھوڑے وقت کے لیے، تھوڑے سالوں کے لیے، بلکہ بڑا لمبا ہوگا۔ لوگ یہ سمجھیں گے کہ اب یہ ختم ہونے والا ہے تو پھر نئے سرے سے شروع ہو جائے گا، لوگ سمجھیں گے اب ختم ہونے والا ہے پھر نئے سرے سے شروع ہو جائے گا، یہاں تک کہ اس فتنے کے اثر سے لوگ صبح کو مومن رہیں گے اور شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ اور سامعین اور تمام مسلمانوں کو ایسے حالت سے محفوظ رکھے، اور ایسے حالت سے ہمارے میں سے کسی کا سابقہ پڑ جائے تو اللہ تعالی اسے ثابت قدم رکھے۔ تو جب یہ صورت حال ہوگی، میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ فتنے ظاہر ہوں گے مہدی سے پہلے، حدیث کے ان الفاظ پر غور کیجئے، جب یہ صورت حال ہوگی تو دنیا کے لوگ دو گروپ میں بٹ جائیں گے، فسطات و ایمان لا نفاق فیہ و فسطات و نفاق لا ایمان فیہ۔ اس وقت دنیا کی حالت یہ ہے ساتھیو کہ ایک شخص دل میں نفاق اور برائی چھپائے رہتا ہے، اور ہمارے سامنے ہمارا قائد، ہمارا لیڈر، ہم جاتا ہم اس کو امانت دار بھی سمجھتے ہیں اور مسلمان کہتے ہیں، اور وہ دعویٰ بھی کرتا ہے اسلام کی اور مسلمانوں کی خدمت کا، چاہے وہ فیصلہ کفر کے مطابق بھی کر کیوں نہ رہا ہو، لیکن اس کا دعویٰ کیا رہتا ہے کہ ہاں ہم مدینہ والے کے حکم کے مطابق فیصلہ کریں گے اور ہم اپنے یہاں مدینہ کی ریاست قائم کرنے والے ہیں۔ لیکن جب وہ صورتحال پیدا ہوگی تو وہاں نہیں، لوگ بٹ جائیں گے، ایمانداروں کا گروپ الگ ہو جائے گا اور بے ایمانوں کا گروپ الگ ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فَإِذَا كَانَ ذَاكُمْ، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ صورتحال جو ہے وہ مہدی کے زمانے میں یا ان کی آمد سے کچھ پہلے یہ صورتحال پیدا ہوگی۔ تو آپ نے بیان فرمایا فَإِذَا كَانَ ذَاكُمْ، جب یہ صورتحال پیدا ہوگی تو فَانْتَظِرُ الدَّجَّالَ مِنْ يَوْمِهِ اَوْ غَدِهِ، تو سمجھو کہ دجال اب آنا ہی چاہتا ہے، آج آ جائے یا کل آ جائے، اب اس کے وقت کے اندر کوئی وقت نہیں رہ جائے گا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو کہ پہلے جو کچھ ہم نے سمجھا ہے کہ ان مہدی کے آمد سے پہلے فتنے اس قدر عام ہو جائیں گے، لہذا جتنے لوگ مہدویت کا دعویٰ کرتے ہیں وہ سمجھیں کہ اب تک جنہوں نے دعویٰ کیا ہے یا جن کے دعوے سے لوگ متاثر ہو کر کے ان کی دعوت کو کچھ قبول بھی کر رہے ہیں، جیسا کہ ہمارے یہاں ایک اورنگ آباد میں کسی شخص کے بارے میں کہا گیا کہ ہاں وہ نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، لوگ متاثر ہو رہے ہیں، اس حدیث کے اوپر غور کرے کہ ابھی وہ صورتحال نہیں پیدا ہو پائی ہے کہ ایمان، اہل ایمان اور اہل نفاق کے گروپ کے اندر فرق کر دیا جائے۔ آج صورتحال تو یہ ہے کہ ہماری قیادت کرنے والے بہت سے منافقین ہیں، ہمارے ساتھ دینے والے ہماری جماعت میں بہت سے منافقین شریک ہیں، لیکن ہم اس کو ان کو پہچان نہیں پاتے۔ تو دوسری علامت جو مہدی سے ظہور سے پہلے ہوگی وہ یہ ہے کہ دشمنان اسلام خصوصاً یہودیوں کا قبضہ جزیرے عرب کے اکثر حصوں پر ہو جائے گا، اگر پورے حصے پر نہیں تو اکثر حصے پر ہو جائے گا، صرف حجاز مقدس کا اور کچھ علاقے ہیں جو اس سے محفوظ رہیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنن ابو داؤد و مستدرک حاکم وغیرہ میں ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یوشک المسلمون ان یحاصروا الى المدینہ حتی یکون ابعد مصالحہم صلاح، وہ وقت دور نہیں ہے کہ مسلمان مدینہ منورہ میں محصور ہو کر کے رہ جائیں، مدینہ منورہ کے اندر ان کا حصار، ان کا گھراؤ کر لیا جائے، یہاں تک کہ ان کے سب سے دور کی فوجی چھاونی کہاں ہوگی، وہ صلاح میں ہوگی۔ اور علماء کہتے ہیں کہ صلاح یہ خیبر کے قریب ایک مقام ہے، ایک جگہ ہے،
تو گویا خیبر اور اس کے ارد گرد تک اللہ کے دشمنوں اور کافروں کا قبضہ ہو جائے گا۔ اسی معنی میں ایک حدیث مسند احمد میں حضرت ابو ہریرہ سے بھی مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یوشک ان یرجع الناس الی المدینہ، وہ وقت دور نہیں ہے کہ لوگ ساری دنیا سے ہٹ کھنچ کھنچ کر کے مدینہ کی طرف آ جائیں، جو مومن ہیں، جو مومنین کا گروپ ہوگا، حتی تصیر مصالحہم بسلاح، یہاں تک کہ ان کی جو قریب کی فوجی چھاونی ہو، دور کی فوجی چھاونی ہوگی، وہ مقام سلاح میں ہوگی۔ تیسری صورت جو حالات ہوں گے مہدی کے ظہور کے پیش نظر، وہ یہ ہے کہ ظالم بادشاہوں کی کثرت ہوگی، یعنی اس دنیا کے اندر ہر طرف سے ظلم کا دور دورہ ہوگا، امت مسلمہ اپنے اور غیروں کے ظلم کی چکی میں پس رہی ہوگی، ہر طرف سے انہیں تنگ کیا جا رہا ہوگا، انہیں کلمہ حق بلند کرنے سے روکا جا رہا ہوگا، ان کی مسجدوں پر پابندی لگائی جا رہی ہوگی، ان کے حقوق کو چھینا جا رہا ہوگا، اور اگر وہ اپنے حقوق کی آواز اٹھائیں گے تو انہیں دبانے کی کوشش کی جائے گی، جیسا کہ حضرت امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث مسند احمد کے اندر اور امام طبرانی کی طبرانی کبیر المستدرک حاکم میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یکون فی آخر الزمان رجال، او قال یخرج فی آخر هذه الامة رجال، آخری زمانے میں یا اس امت کے آخری زمانے میں کچھ لوگ ایسا پیدا ہوں گے جن کے ہاتھوں میں گایوں کی دم کے طریقے سے چابک ہوں گے اور اس سے لوگوں کو مارتے پھریں گے، گویا یہ تعبیر ہے لوگوں کے اوپر ظلم کرنے کی، ان کی صورت حال یہ ہے، یغدون فی سخط اللہ ویروحون فی غضبہ، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی ہی میں صبح و شام کریں گے۔ اس کی سب سے واضح دلیل کی مہدی کے زمانے میں یا ان سے پہلے ہوگا، مسند بزار کی وہ حدیث جسے علامہ البانی رحمہ اللہ اپنی صحیحہ میں نقل کرتے ہیں، وہ قرہ ابن ایاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لَتَمْلَأَنَّ الْأَرْضُ يَلَتُمْلَأَنَّ الْأَرْضُ جَوْرًا وَظُلْمًا، او وقت دور نہیں ہے کہ یہ زمین، یہ روئے زمین ظلم سے اور جور و ظلم سے، ظلم و زیادتی سے بھر جائے گی، یعنی بھر جانے کا معنی یہ ہے کہ ہر طرف ظلم اور زیادتی، آج تک صورت حال یہ ہے کہ کہیں پر ظلم ہو رہا ہے، کہیں پر نہیں ہے، کہیں پر مسلمان امان سے ہیں اور کہیں امان سے نہیں ہیں، جس طریقے سے ہم اور آپ جہاں ابھی یہاں ہیں کہ یہاں الحمدللہ بڑے امان سے ہیں، تو لیکن وہ صورت حال جب پیدا ہوگی تو کہیں بھی روئے زمین پر مسلمانوں کو امان اور سکون نہیں ملے گا۔ تو آپ نے بیان فرمایا کہ تم لالارض ظلما وجورا لتم لان الارض، یقین البتہ ضرور بالضرور یہ زمین ظلم و زیادتی سے بھر جائے گی، جس طریقے سے جب ظلم و زیادتی سے بھر جائے گی تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے ہی خاندان کے ایک شخص کو پیدا فرمائے گا، بھیجے گا، جس کا نام میرے نام کے طریقے کا ہوگا یعنی محمد ہوگا، اور اس کے والد کا نام میرے والد کے نام سے ہوگا۔ یہی تک فرق سمجھنا چاہیے کہ جن لوگوں نے دعویٰ کیا ہے، چاہے محمد یوسف جون پوری ہو یا شکیل محمد شکیل اور بہاری ہو، یہ لوگ جو ہے حقیقی مہدی نہیں بلکہ جھوٹے مہدی ہیں، انہیں یا تو دھوکہ دیا گیا ہے یا تو یہ لوگ لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ تو آپ نے بیان فرمایا کہ ایک شخص کو بھیجے گا جس کا نام میرے نام کے طریقے سے ہوگا، یا اس کے باپ کا نام میرے باپ کے نام کے طریقے سے ہوگا، یملؤها عدلا وقسطا، وہ شخص یعنی وہ حاکم جو میرے خاندان کا ہوگا اس روئے زمین کو اسی طریقے سے عدل و انصاف سے بھر دے گا جس طریقے سے وہ ظلم و جور سے بھری ہوئی اس کے زمانے میں۔ اللہ تبارک و تعالی وہ برکتیں نازل فرمائے گا کہ آسمان سے بارش رکے گی نہیں اور نہ زمین سے سبزہ انہیں اگتے رکیں گے، البتہ اور وہ اس روئے زمین پر 7 یا 8 یا 9 سال رہ کر کے اس دنیا سے جائے گا۔
تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مہدی کے ظہور سے پہلے بہت سے بادشاہ ہوں گے جو ظالم اور جابر ہوں گے, لوگوں پر ظلم کریں گے, لوگوں کو تنگ کریں گے. ایسے بہت سے بادشاہوں کا نام حدیثوں کے اندر ملتا ہے, لیکن چونکہ وہ حدیثیں سخت ضعیف ہیں اس لیے ہم نے ان سے تعرض نہیں کیا. البتہ ایسی متعدد حدیثیں آئی ہیں, جیسے دمشق سے سفیانی ایک نکلے گا, اسی طریقے سے مصر سے ابقا اٹھنے کا ذکر آتا ہے, جزیرہ عربیہ سے اسحب کا آتا ہے, اور شام سے ایک جرہمی بادشاہ کے اٹھنے کا نام آتا ہے. لیکن چونکہ یہ تمام روایتیں ضعیف اور سخت ضعیف تھی اس لیے ان روایتوں کا ہم نے ذکر نہیں کیا. جو لوگ تفصیل چاہتے ہیں, امام ابو عمرو الدانی رحمہ اللہ کی کتاب الفتن کا السنن الواردہ فی الفتن کا مطالعہ کریں, انہیں ان میں یہ تمام تفصیل مل جائے گی. چوتھی چیز جو مہدی کے ظہور سے پہلے رہے گی وہ یہ ہے کہ مادہ کی کثرت ہوگی. وہ مادہ کسی بھی شکل میں ہو سکتا ہے, ریال کی, ڈالر کے, روپے پیسے کی, سونا چاندی کے, یا اور جو مادی چیزیں ہیں جس طریقے سے آج فراوانی ہے اس کی, یا اس شکل میں ہو سکتا ہے. تو مادہ کی کثرت ہوگی اور اسی چیز کو اصل سعادت مندی کا معیار سمجھا جائے گا. عزت اس کی جائے گی جس کے پاس مال ہوگا, مقام کرسی اس کو دی جائے گی جس کے پاس مال ہوگا, بادشاہ اس کو بنایا جائے گا جس کے پاس مال ہوگا. تو گویا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مال کی کثرت ہوگی حتیٰ کی ساتھیوں, اور یہی مال لوگوں کے فساد کا سبب بنے گا. حتیٰ کی بعض روایات سے پتا چلتا ہے, صحیح مسلم وغیرہ میں ہے, کہ یہ دریائے فرات جو آج عراق کے بیچوں بیچ سے چل کر کے شام اور ادھر ترکیہ کے حدود تک جایا کرتی ہے, یہ دریا سمٹ جائے گی اور بہت سارا خزانہ سونے کی شکل میں نکلے گا, بلکہ آپ نے بیان فرمایا کہ پہاڑ کی شکل میں خزانہ ہوگا. ہو سکتا ہے کہ آج اس دریا کے اوپر جو چاروں طرف سے بند باندھے جا رہے ہیں, یا ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے جس طریقے سے دریاؤں کا رخ بسا اوقات بدلتا ہے, کبھی اس طرف بہ رہی ہے اور کبھی دوسرا پانی کا ریلا آتا ہے تو اس طرف سے کاٹ کر کے نکل جایا کرتی ہیں, ادھر زمین خشک ہو جایا کرتی ہے. جو لوگ بڑی بڑی دریاؤں کے کنارے ہیں وہ اس چیز کو اچھی طریقے سے سمجھتے ہیں, اس کی کیا صورت حال ہوگی اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائے تھے کہ عبی بن کعب کی روایت صحیح مسلم میں ہے کہ یوشک الفرات ان یحسر عن جبل من ذهب, وہ وقت دور نہیں ہے, قریب ہے وہ وقت کہ فرات ندی سمٹ جائے گی ایک سونے سے جو پہاڑ کے برابر ہوگا. جب لوگ اسے سنیں گے تو سارو الیہ بھاگ کر کے اس کے پاس آئیں گے, اور ہر آدمی یہ سمجھے گا کہ ہم اس کو لے لیں ورنہ دوسرا لے کر کے چلا جائے گا. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے لینے سے منع فرمایا, آپ نے بیان فرمایا کہ اس مال کی وجہ سے, اس سونے کی وجہ سے باہم اتنی خوریزی ہوگی, اتنی خوریزی ہوگی کہ 100 میں سے 99 لوگ مار دیے جائیں گے, نعوذ باللہ من ذلک, اور کسی کو مال ملنے والا نہیں ہے. ہمارے بہت سے لوگ جو ہر چیز کی توجیہ اپنی طرف سے کرنا چاہتے ہیں, وہ کہتے ہیں اس سے مراد جو ہے یہ پٹرول ہے, حالانکہ اولا تو پٹرول سونا نہیں ہوتا, دوسری چیز ہے کہ پٹرول کو وہ کہیں دریا اس سے سمٹتا نہیں ہے, بلکہ اسے دریاؤں اور سمندروں کے اندر سے نکالا جاتا ہے نیچے سے. تو کہنے کا مطلب یہ پٹرول نہیں ہے, حقیقت میں ایسا آنے والا ہے جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اور آپ نے اسی وقت جو ہے یہ منع فرما دیا ہے کہ کوئی آدمی اسے لے نہیں. چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم حضرت بحرانہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یوشک الفرات, قریب ہے کہ فرات, دریائے فرات, ان یحسر عن کنز من ذہب, سونے کے خزانے سے سمٹ جائے, فمن حضره فلا یأخذ منه شیئا, جو شخص وہاں پر حاضر ہو اسے لینے سے پرہیز کرے, اس لیے کہ جب وہ لینا چاہے گا تو خوریزی ہوگی, جب 100 میں سے اس کے خاندان کے 99 لوگ مارے جائیں گے, پھر اگر اس کے پاس وہ سونا آتا بھی ہے تو اس کا کیا
فائدہ ہوگا, اور ممکن ہے یہ وہی خزانہ ہو جیسا کہ بعض علماء نے اس طرف اشارہ کیا ہے, اور ہم نے سمجھا ہے کہ اس حدیث کا مصداق یہی خزانہ ہے. سنن ابن ماجہ میں مستدرک حاکم حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یقتتلوا عند کنزکم ہذہ ثلاثہ کلہم ابن خلیفہ, تمہارے اس خزانے کے پاس, بعض علماء نے اس خزانے سے مراد خانہ کعبہ کا خزانہ مراد لیا ہے, اور اس لیے کہ وہاں بہت سا خزانہ مدفون ہے زمان جاہلیت کا, اور بعض لوگوں نے اس سے مراد یہی خزانہ لیا ہے, فرات جو ندی جو ہے وہ جہاں سونے سے کھسک جائے گی دوسری طرف ہو جائے گی. تو آپ نے بیان فرمایا کہ وہاں پر لوگ قتال کریں گے اور تین خلیفہ کے بیٹے قتل کر دیے جائیں گے, لڑیں گے, ثم لا يصير الى واحد منهم, پھر ان میں سے کسی کو ملنے والا نہیں ہے, اور اس کے بعد سے ایک جماعت مشرق کی طرف سے نکلے گی کالے جھنڈے کو لے کر کے. ہو سکتا ہے کہ یہ بدبخت رافضہ ہو یا اور کوئی ہو, تو تمہیں اس طریقے سے قتل کریں گے کہ اس سے پہلے کسی اور قوم نے تمہیں قتل نہیں کیا تھا. پھر راوی کہتے ہیں کہ اس کے بعد آپ نے کیا بیان فرمایا میں بھول گیا, میں یاد نہیں رکھ سکا. اس کے بعد آپ نے بیان فرمایا کہ جب تم اس صورت حال کو دیکھو, وہاں پر کوئی شخص آئے اسے دیکھو, تو فبایعوہ, اس سے بیعت کرو, خواہ تمہیں برف پر چل کر کے آنا ہی کیوں نہ پڑے, یعنی برف پر چلنا چونکہ ایک مشکل چیز ہوتی ہے, یعنی مشکل سے آنا کیوں نہ پڑے. فَإِنَّهُ خَلِیفَةُ اللَّهِ الْمَهْدِی, اس لیے کہ وہی اللہ کا خلیفہ مہدی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو خزانے کی بات آئی ہے وہ بھی مہدی علیہ مہدی کے ظہور سے پہلے کی بات ہے. اسی طریقے سے مہدی سے پہلے اس دنیا کے جو صورت حال پیدا ہوگی ان میں سے ایک صورت حال یہ بھی ہے کہ ہر طرف سے بلا اور مصیبت مسلمانوں کو چاروں طرف سے گھیر لیں گے, یہاں تک کہ لوگ موت کی تمنا کریں گے کہ کاش کہ ہمیں موت آ جائے. اس نشانی کی طرف ہم نے پچھلے مجلس کے اندر اشارہ کیا تھا کہ وہ ظاہر نہیں ہوئی ہے اور ممکن ہے کہ ظاہر ہو. اسی وقت ہم نے کہا تھا کہ شاید یہ مہدی کے آمد سے کچھ پہلے ظاہر ہو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لَيَأْتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي, یہ حدیث طبرانی اوسط وغیرہ میں تو حذیفہ سے مروی ہے کہ لَيَأْتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي زَمَانٌ يَتَمَنَّوْنَ فِيهِ الدَّجَّالِ, میری امت پر ایک ایسا وقت آئے گا کہ وہ لوگ دجال کی آمد کی تمنا کریں گے, کاش کہ دجال آ جائے. اور ظاہر بات ہے دجال کب آئے گا؟ مہدی کے ظہور کے بعد آئے گا. حضرت حذیفہ کہتے ہیں ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کب ہوگا, تو یہ کیوں ہوگا؟ تو آپ نے بیان فرمایا, مما یلقون من العناء والبلاء, سلسلہ بسلسلہ مصائب اور پریشانی, ایک مصیبت ختم نہیں ہوئی دوسری آئی, ایک قوم کا ظلم ختم نہیں ہوا دوسری قوم کا ظلم آیا, ایک ظالم بادشاہ گیا اس کی جگہ دوسرا ظالم بادشاہ آ گیا, تو اس پریشانی کی وجہ سے لوگ دجال کی تمنا کریں گے. اسی طریقے سے قیامت کی نشانیوں کے مہدی کے ظہور سے پہلے جو دنیا کی حالات ہوں گے ان میں سے ایک حالت ہم نے یہ بھی سمجھا ہے کہ رومیوں یعنی یورپین کی کثرت مسلمانوں کے مقابل میں ہو جائے گی, جیسا کہ پچھلی مجلس میں ہم نے اس کی طرف اشارہ کیا تھا کہ ان کی کثرت ہوگی. اب یہ کثرت اس کی کئی صورت ہو سکتی ہے, افراد کی بھی کثرت ہو سکتی ہے, یا ایک وقت آئے کہ پورے جزیرے عربیہ کے اوپر یا ایشیا کے اوپر ان کا, یا مسلم جن علاقوں میں رہتے ہیں ان پر ان کا قبضہ ہو جائے اور ساری لوگ انہی کی فوج میں شاری ہو جائیں, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان ظالموں نے اپنے طور پر جو طرح طرح کے ایسے ہتھیار بنائے ہیں اس کی وجہ سے خونریز جنگ ہو اور اس ہتھیار کو مسلمانوں پر استعمال کریں یا ایشیا کے لوگوں پر استعمال کریں اور وہ اس طریقے سے ختم ہو جائے اور ان کی کثرت ہو. واللہ عالم, اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کی کیا صورت حال ہے, لیکن صحیح مسلم میں حضرت مستورد بن شداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا,
لا تقو تقوم الساعة والربع اکثر الناس، قیامت قائم ہوگی جہاں تک اس وقت قائم ہوگی قیامت سے پہلے رومیوں کی کثرت ہو جائے گی، رومیوں کی کثرت ہو جائے گی، اور حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ انہی میں سے ایک بڑی جماعت مسلمان ہوگی۔ چنانچہ صحیح مسلم حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم نے کسی ایسے شہر کا نام سنا ہے جس کا آدھا حصہ سمندر میں ہے اور اس کا آدھا حصہ خشکی پر ہے؟ یہ دو قسم کے شہر ایسے پائے جاتے ہیں ساتھیو، ایک آج بھی روما کے اندر پایا جا رہا ہے اور دوسرا شہر یہ قسطنطنیہ ہے، دوسرا شہر قسطنطنیہ ہے۔ عموماً علماء نے اس حدیث سے قسطنطنیہ شہر مراد لیا ہے، عموماً قسطنطنیہ شہر کو مراد لیا ہے۔ تو آپ نے بیان فرمایا، کیا تم نے کسی ایسے شہر کے بارے میں سنا ہے جس کا ایک حصہ پانی میں ہے اور دوسرا حصہ وہ خشکی میں ہے؟ صحابہ نے کہا ہم نے سنا ہے۔ تو آپ نے بیان فرمایا، وہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی کہ اس شہر کے اوپر، اس شہر کے اوپر بنو اسحاق میں سے یعنی اوروپین اوروبا کے یعنی یورپ کے لوگوں میں سے 70,000 لوگ اس کے اوپر حملہ نہ کریں۔ اور حملہ کریں گے وہ کیوں؟ اس لیے کہ وہ شہر اس وقت جو ہے مسلمانوں نہیں بلکہ غیر مسلموں کے قبضے میں ہوگا، یا ایسی حکومت کے قبضے میں ہوگا جو غیر مسلموں کافروں کا ساتھ دے رہی ہوگی۔ تو یہ 70,000 جو یورپین لوگ مسلمان ہو کر کے آئیں گے اس شہر کو فتح کرنا چاہیں گے۔ تو جب اس شہر کو فتح کرنا چاہیں گے، نزلو اس کے اوپر جب حملہ کریں گے وہاں قریب ہوں گے، تو آپ نے بیان فرمایا، فلم یقاتلوا بسلاح ولم یرموا بسهم، نہ وہ لوگ ہتھیار سے حملہ کریں گے اور نہ کوئی تیر پھینکیں گے، بلکہ ایک بار لا الہ الا اللہ کی صدا بلند کریں گے تو اس کا وہ حصہ جو پانی میں ہے وہ فتح ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد جب دوسری بار اللہ لا الہ الا اللہ کا نعرہ بلند کریں گے تو وہ حصہ جو خشکی کی طرف ہے وہ فتح ہو جائے گا، اور جب تیسری بار لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کا نعرہ بلند کریں گے تو اس شہر میں داخل ہو جائیں گے۔ جب داخل ہو جائیں گے تو بہت زیادہ مال غنیمت ملے گا، وہ مال غنیمت کو تقسیم کر رہے ہوں گے کہ اچانک شور سنائی دے گا، تم لوگ یہاں پر مال تقسیم کر رہے ہو جبکہ دجال تمہارے اہل و عیال تک پہنچ چکا ہے۔ ظاہر بات ہے یہ وہی جماعت ہوگی جہاں تک ہم نے سمجھا ہے مہدی کی، جس کے بارے میں جس جماعت جو جماعت دجال سے ملاقات کے لیے آئے، دجال سے مقابلے کے لیے آئے گی، تو وہ لوگ تمام سارا کچھ چھوڑ کر کے، سارا کچھ چھوڑ کر کے بھاگ کر کے آئیں گے، اور معلوم ہوگا کہ یہ خبر غلط ہے۔ تو ساتھیو آج کی مجلس کو یہیں پر روکتے ہیں، اب آئندہ کی مجلس میں ہم آپ کے سامنے مہدی کے ظہور اور ان کی کیا علامات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے رخصت چاہتے ہیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں، عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، یعقوب عزیز 00966-5089-59707۔ واٹس ایپ سوال و جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، عبدالسلام عمری 00966-5026-2762۔ نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں۔ اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے۔ تمام دروس مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔